أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشر لك صدرك ووزعنا عنك وزرك الذي ينكز ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع الأسر يسرا إن مع الأسر يسرا فإذا فرغت فانسب وإلى ربك فارغب. سورة علم نشرہ. بنام خدای رحمان و رحیم. کیا ہم نے آپ کے سینہ کو کشادہ نہیں کیا اور کیا آپ کے بوجھ کو اتار نہیں لیا اور جس نے آپ کی کمر کو توڑ دیا تھا اور آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. ہاں زحمت کے ساتھ آسانی بھی ہے, بے شک تکلیف کے ساتھ سہولت بھی ہے. لہٰذا جب آپ فارغ ہو جائیں تو نصب کر دیں اور اپنے رب کی طرف رخ کریں.